दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने अमेरिका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर बतौर सालिस दस्तखत कर दिए हैं। शहबाज शरीफ ने आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी के समरात फौरी तौर पर आवाम को मुंतकिल करने की हिदायत की है। वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि पाकिस्तानी और चीनी कंपनियों के दरमियान मुश्तरका मंसूबे सनती तरक्की, रोज़गार के मौके पैदा करने और बरामदात बढ़ाने में नुमायाँ किरदार अदा करेंगे। सेनेट ने फाइनेंस बिल 2026 के हवाले से अपनी कायमा कमेटी बराए ख़जाना और महसूलात की सिफारिशात मंजूर कर ली हैं। वज़ीर तवानाई ने बिजली की तकसीम कार कंपनियों को मुहर्रम उल हराम के दौरान बिला तातुर बिजली की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में ज़िला राजौरी में भारतीय फोर्सेज के तवील फौजी ऑपरेशन ने इलाके को मुकम्मल तौर पर जंगी इलाके में तब्दील कर दिया है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बतौर सालिस इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए हैं। इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर अमेरिका के सदर डोनाल्ड जे ट्रंप और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने भी दस्तखत किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने इससे कबल एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त फौरी तौर पर नाफिज़ अमल होगी और पहले मरहले में ईरान फौरी तौर पर आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोल देगा और अमेरिका फौरी तौर पर बहरी नाकाबंदी ख़त्म करेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान शरीक सालिस कतर के ताउन से कल स्विट्ज़रलैंड में इस तारीख़ी माहदे को यादगार बनाने और तकनीकी सतह के मुज़ाकरात के आगाज़ के हवाले से एक सरकारी तकरीब की मेज़बानी करेगा। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने अमेरिका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत का पुरतपाक खैर मकदम करते हुए इसे खित्ते और दुनिया के लिए एक तारीख़ी लम्हा करार दिया है। सदर ने अपने पैगाम में कहा है कि तनाज़े ने खित्ते के लोगों को बेपनाह मसाइब से दो चार किया और आलमी तवानाई की तरसील, तिजारत और इक़्तिसादी इस्तेहकाम को शदीद नुकसान पहुँचाया। सदर ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को उनकी अनथक सिफारती कोशिशों पर खराज तहसीन पेश किया, जिन्होंने फ़रीक़ैन को मुआहदे तक पहुँचाने में कलीदी किरदार अदा किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार ने कनाडा की वज़ीर ख़ारजा अनीता आनंद से टेलीफोन पर गुफ्तगू की है। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा ने अमेरिका और ईरान के दरमियान सिफारती रवाबित और सालिसी की कोशिशों में पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ़ की, जिससे फ़रीक़ैन के माबैन मुफ़ाहमत कायम करने में मदद मिली। उन्होंने पाकिस्तान और कनाडा ताल्लुकात में मज़बूत पेशरफ्त को सराहते हुए बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने के अज़्म का इयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी के समरात फौरी तौर पर आवाम को मुंतकिल करने की हिदायत की है। पेट्रोलियम के वज़ीर अली परवेज़ मलिक ने यह बात आज अपने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में कही। वज़ीर पेट्रोलियम ने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन का शफ़ाफ हफ्तावार फार्मूला मुरतब करने के लिए आला सतह की कमेटी तश्कील दी गई है। उन्होंने कहा कि नया फार्मूला तमाम फरीकों से मुकम्मल मुशावरत के साथ बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस शफ़ाफ फार्मूले की बदौलत आवाम तेल की कीमतों में तब्दीली की वजूहात को समझ सकेंगे। वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने चीन की मल्टी नेशनल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी BYD के पाकिस्तान में बढ़ते हुए कारोबार को सराहा है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में BYD ग्रुप और मेगा मोटर कंपनी के वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कही। वफाकी वज़ीर ने पाक चीन इक़्तिसादी शराकत दारी के अहम सतून के तौर पर बिज़नेस टू बिज़नेस ताउन को मजबूत बनाने की अहमियत पर भी जोर दिया। वज़ीर ख़जाना ने यकीन ज़ाहिर किया कि BYD MMC मुश्तरका मनसूबे सनती तरक्की, टेक्नोलॉजी की मुंतकली, रोज़गार के मौके पैदा करने और बरामदात बढ़ाने में नुमायाँ किरदार अदा करेंगे। उन्होंने EV शोबे के लिए हुकूमत के ताउन का इयादा करते हुए मकामी तैयारी, मैन्युफैक्चरिंग और चार्जिंग के बुनियादी ढांचे की तरक्की के लिए कोशिशों को तेज़ करने के लिए वफ़द की हौसला अफजाई की। उन्होंने कहा कि एक तेज़ तर चार्जिंग नेटवर्क की दस्तयाबी पूरे मुल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियों का इस्तेमाल तेज़ी से बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेगी। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सेनेट ने फाइनेंस बिल 2026 के हवाले से
خزانے اور محصولات کے بارے میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی کی سفارشات منظور کر لی ہیں۔ اس سلسلے میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ اور محصولات کے چیئرمین سلیم مانوی والا کی جانب سے تحریک پیش کی گئی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے سلیم مانوی والا نے کہا کہ فائنانس بل 2026 میں متعدد مثبت اصلاحات شامل ہیں اور کمیٹی کی سفارشات کا مقصد ان کی شفافیت، اثر اور عوامی قبولیت میں اضافہ کرنا ہے۔ سلیم مانوی والا نے کہا ہے کہ کمیٹی نے تنخواہوں میں کم از کم 15% اضافے، ٹیکس دائرہ کار بڑھانے اور اشیاء ضروریہ پر نئے ٹیکس لگانے سے گریز کرنے کی سفارش کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کمیٹی نے کاشتکاری کے شعبے میں معاونت کے لیے کھاد، بیج اور زرعی مشینری پر ٹیکس کم کرنے کی تجویز بھی دی۔ قومی اسمبلی میں آئندہ مالی سال کے بجٹ پر بحث جاری ہے۔ بحث میں حصہ لیتے ہوئے پارلیمانی سیکرٹری فرحہ ناز اکبر نے کہا ہے کہ بجٹ میں تعمیراتی شعبے کو مراعات دی گئی ہیں۔ انہوں نے اس امر پر زور دیا کہ اس سے معاشی سرگرمیوں کو فروغ دینے میں مدد ملے گی۔ اسد عالم نیازی نے کہا کہ امریکہ ایران معاہدے میں کردار ادا کرنے اور گزشتہ سال بھارت کو شکست دینے پر بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے وقار میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ رضا علی گیلانی نے کہا کہ حکومت کو اپنی کوششیں غریب عوام کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کرنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ صوبے میں آئندہ مالی سال میں 2056 ترقیاتی اسکیمیں مکمل کی جائیں گی۔ انہوں نے آج کراچی میں بعد از بجٹ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے پر توجہ دی گئی ہے۔ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ سرکاری اور نجی شراکت داری کے منصوبوں کے لیے 109 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافہ کیا گیا ہے۔ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ صوبے میں مختلف ہسپتالوں اور اداروں کو 686 ارب روپے کی گرانٹس دی جائیں گی۔ وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری نے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کو محرم الحرام بالخصوص 9 اور 10 محرم کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے بجلی کی تمام تقسیم کار کمپنیوں کو چوکس رہنے کا حکم دیتے ہوئے کہا ہے کہ مجالس اور جلوسوں کے روٹس پر بجلی کی مسلسل سپلائی میں کوئی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے حکام کو ہدایت کی ہے کہ عاشورے کے دوران پورے صوبے میں سیکیورٹی کے بہترین انتظامات اور سخت حفاظتی اقدامات یقینی بنائے جائیں۔ آج جاری کیے گئے ایک ہدایت نامے میں انہوں نے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ایک جامع سیکیورٹی منصوبہ تشکیل دینے کا حکم دیا۔ مریم نواز نے کہا کہ محرم کے دوران ریسکیو 1122 کی خدمات، فیلڈ ہسپتال اور موبائل کلینک 24 گھنٹے دستیاب رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بھر کی 4700 امام بارگاہوں میں QR کوڈ پینک بٹن کی سہولت بھی فراہم کی جا رہی ہے تاکہ ہنگامی صورتحال میں فوری مدد یقینی بنائی جا سکے۔ آزاد جموں و کشمیر کے عوام نے کالعدم ایکشن کمیٹی کو غریب اور متوسط طبقے کے معاشی قتل کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ آزاد کشمیر کے تمام مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرپسند کمیٹی کے گمراہ کن بیانیے کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کاروباری سرگرمیاں معطل ہونے سے چھوٹے تاجر اور دہاڑی دار محنت کش طبقے کا روزگار متاثر ہو رہا ہے۔ عوام کا کہنا تھا کہ حکومت کالعدم کمیٹی کے تمام مطالبات پورے کر چکی ہے، لیکن یہ پھر بھی انتشار پھیلانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے ضلع رجوری میں بھارتی فورسز کی جانب سے تلاشی کی کارروائی آج مسلسل 27ویں روز بھی جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق آپریشن میں پیراملٹری کمانڈوز اور بدنام زمانہ ملیشیا ولیج ڈیفنس گارڈز کے علاوہ ہیلی کاپٹرز، ڈرونز اور سراغ ساں کتے بھی حصہ لے رہے ہیں۔ بھارتی فورسز کے اہلکار بار بار گھروں کی تلاشی لے رہے ہیں اور خواتین اور بچوں سمیت رہائشیوں کو ہراساں کر رہے ہیں۔ طویل فوجی آپریشن نے علاقے کو مکمل طور پر جنگی علاقے میں تبدیل کر دیا ہے اور لوگوں کی نقل و حرکت مکمل طور پر مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔ خواتین کے ICC T20 عالمی کرکٹ کپ میں آج لیڈز میں اسکاٹ لینڈ کا مقابلہ ویسٹ انڈیز سے ہوگا۔ میچ رات 10:30 بجے شروع ہوگا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب، اسلام آباد، بالائی سندھ اور شمال مغربی بلوچستان میں کہیں کہیں آندھی آنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ شمال مشرقی بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں بھی کہیں کہیں شدید بارش متوقع ہے، جبکہ ملک کے باقی حصوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 36 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 39، کراچی 35، پشاور 37، کوئٹہ 33، گلگت 23، مری 24، مظفر آباد 30، جبکہ سری نگر 24، جموں 37 اور لیہ 8 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
وزیر اعظم نے امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر بطور ثالث دستخط کر دیے ہیں۔ شہباز شریف نے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی کے ثمرات فوری طور پر عوام کو منتقل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ پاکستانی اور چینی کمپنیوں کے درمیان مشترکہ منصوبے صنعتی ترقی، روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور برآمدات بڑھانے میں نمایاں کردار ادا کریں گے۔ سینٹ نے فائنانس بل 2026 کے حوالے سے اپنی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ اور محصولات کی سفارشات منظور کر لی ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصدیقوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔